बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि सब बहन भाई खैरियत से होंगे। आज हम आपको लैलतुल क़द्र के मुतल्लिक़ कुछ बताएंगे और एक इसका वजीफ़ा भी बताएंगे। तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में 30वें पारे में सूरत क़द्र जो है वो नाज़िल फरमाई। उसमें अल्लाह ताला फरमाता है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र, और बेशक हमने कुरान मजीद को शब कदर में नाज़िल किया। वामा अदरा का मा लैलतुल क़द्र, और तुम्हें क्या मालूम शब कदर क्या है। लैलतुल क़द्र खैर मिन अल्फ़ शहर, लैलतुल क़द्र शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। तनज़्ज़लुल मलाइकातुहु व रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अमर, इसमें रूहुल अमीन और फरिश्ते अल्लाह ताला के तमाम अहकाम के इंतज़ाम के लिए उतरते हैं। सलामुन हिया हत्ता मतलाइल फ़जर, सलामती और अमन है सुबह तलू होने तक। तो दोस्तों, इसमें 1000 महीने की बात की गई है, यानी 1000 महीने से भी इस रात को अगर आबाद की जाए तो उससे ज़्यादा अफजल है। 1000 महीने में 83 साल और 4 माह बनते हैं। तो गोया उसने 83 साल और 4 माह इबादत किए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सहाबा कराम ने फरमाया कि हमसे पहले जो उम्मतें गुजरी हैं उनकी उम्रें बहुत ज़्यादा थीं और हमारी उम्रें बहुत कम हैं। इस तरह तो वो इबादत में हमसे बढ़ जाएंगे। तो उस सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए अल्लाह ताला ने सूरत क़द्र नाज़िल फरमाई और लैलतुल क़द्र यानी कदर वाली रात अता फरमाई। तो इसके माने क्या हैं? लैल कहते हैं रात को, कदर का मतलब है कदर व मंज़लत, और इसका एक मतलब ये भी है कि अंदाज़ा और फ़ैसला करने वाली रात, क्योंकि इस रात आने वाले पूरे साल में फ़ैसले और अंदाज़ा किया जाता है कि आदमी के साथ ये कुछ होगा, तो इसलिए इसको अंदाज़ा और फ़ैसला करने वाली रात भी कहते हैं। लैलतुल क़द्र का एक मतलब ये भी है कि तंगी वाली रात, क्योंकि इस रात फरिश्ते बड़ी कसरत से उतरते हैं। रूहुल अमीन हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उतरते हैं और ज़मीन की जो जगह है वो तंग पड़ जाती है, इसलिए इसको तंगी वाली रात भी कहते हैं। और इसको कदर वाली रात इसलिए भी कहा जाता है कि इस रात को जो भी मोमन इबादत करते हैं, जो भी मुसलमान इबादत करते हैं, तो अल्लाह ताला उसको बड़ी कदर व मंज़लत की निगाह से देखते हैं। एक इसका मतलब कीमत भी है, कदर का मतलब कीमत भी है, यानी इस रात जो इबादत की जाती है उसकी कीमत कई दर्जे 1000 गुना बढ़ जाती है। और इसका एक मतलब है बख्शिश वाली रात, यानी इस रात को अल्लाह ताला सबको बख्श देते हैं, सवाए उन 4 लोगों के गलत कामों में मुब्तला होते हैं उनकी बख्शिश नहीं होती। उन 4 में कौन वो लोग शामिल हैं? उनमें एक तो है शराब का आदी, जो हर वक्त शराब में धुत रहता है, उसको अल्लाह ताला माफ़ नहीं फरमाते। और दूसरा वो शख्स है जो माँ बाप का नाफरमान है। तो तीसरा जो है वो शख्स है जो अपनी बरादरी में अपने बहन भाइयों से, माँ बाप से किता तल्लक करता है, अपने चाचा, अपने मामू, अपने खाला, जो भी रिश्तों से जो है वो लड़ता झगड़ता है, किता तल्लक कर देता है, रिश्ता तोड़ लेता है, तो उसकी भी बख्शिश नहीं होती। और चौथा वो आदमी है जिसके दिल में मुसलमानों के मुतल्लक बुग़्ज़ होती है, जो बुग़्ज़ रखता है और हसद रखता है, दूसरों को हकीर समझता है, तो इस रात उसकी भी बख्शिश नहीं होती। इन 4 के अलावा बाकी तमाम की बख्शिश हो जाती है। तो इस रात का एक मतलब ये भी है कि सुबह तक रहमतों वाली रात, तो ये सुबह तक अल्लाह ताला की तरफ से मोमनों पर रहमतें निशावर होती रहती हैं, इस वजह से इसको रहमतों वाली रात भी कहते हैं। दोस्तों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से पहले जितने भी अंबिया कराम आए, उनकी उम्मतों को इतना बड़ा पैकेज और इतना बड़ा तोहफ़ा अनाम में नहीं दिया गया। ये जिस तरह हमारे हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला को मोहब्बत है, इसी तरह
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے بھی اللہ تعالیٰ کو محبت ہے، تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہلے بہانے تلاش کرتی ہے کہ کسی طرح یہ امت زیادہ سے زیادہ بخشی جائے۔ اسی لیے ہمیں یہ پیکج بہت بڑا انعام دیا گیا ہے۔ تو اس میں ایک رات میں جو عبادت کرتا ہے وہ 83 سال 4 ماہ تک اس کی عبادت، اس سے بھی زیادہ عبادت کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ اور ماہ رمضان کے آخری عشرے میں جو ہے وہ بخشش کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اسی طرح ماہ رمضان شروع ہوتا ہے تو دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، شیطانوں کو جکڑ لیا جاتا ہے۔ اور اس رات عبادت کرنے والا اللہ تعالیٰ کے انتہائی قریب ہوتا ہے، ہر طرف فرشتے جو ہے وہ ہوتے ہیں، اور ساتھ روح امین جو حضرت جبرائیل علیہ السلام ہوتے ہیں۔ جب بھی آدمی کوئی دعا مانگتا ہے کہ اے اللہ تعالیٰ مجھے بخش لے، تو وہ فرشتے کہتے ہیں آمین۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ اے اللہ تعالیٰ میرے رزق میں اضافہ فرما، تو فرشتے کہتے ہیں آمین۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ یا اللہ تعالیٰ مجھے تندرستی عطا فرما، تو وہ فرشتے کہتے ہیں آمین۔ اسی طرح کوئی بھی اپنی مصیبت بیان کرتا ہے تو وہ فرشتے آمین کہتے ہیں۔ اس رات ان مصیبتوں سے، ان دکھوں سے بھی اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو رہائی عطا فرماتے ہیں۔ اور اس سے ثابت ہوا کہ یہ حاجت روائی کی بھی رات ہے، جس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی حاجتوں کو پورا فرماتے ہیں۔ دوستو، ہمیں چاہیے کہ اس رات سے پورا فائدہ اٹھائیں۔ ہو سکتا ہے کہ اگلے سال ہم موجود ہی نہ ہوں۔ اس کی رات کو پانے کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماہ رمضان کے آخری عشرہ کی طاق راتوں میں اسے تلاش کرو۔ آخری عشرہ کی طاق راتیں کون سی ہیں؟ 21ویں رات ہے، 23ویں رات ہے، اسی طرح 25ویں رات ہے، 27ویں رات ہے، اور 29ویں رات ہے۔ ان راتوں میں اگر آپ عبادت کریں گے تو آپ کو یہ ایسے ہوگا کہ ایک تو آپ لیلۃ القدر کو پا لیں گے، اور دوسرا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو 5 راتوں میں آپ عبادت کریں گے تو 5 راتوں میں 5 ہی لیلۃ القدروں کا آپ کو اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرمائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت بڑے ہیں، وہ ہمارے وہم و گمان سے بھی بہت بڑے ہیں۔ تو 5 راتوں کی عبادت کا پتہ ہے آپ کو کتنا ثواب بنتا ہے؟ 4 صدیاں، 16 سال اور 8 مہینے۔ تو دوستو ایسے ہی ہو گیا جیسے آپ نے 4 صدیاں، 16 سال اور 8 مہینے عبادت کی ہے۔ تو اسی طرح ہمیں اس رات کو بھرپور جو ہے عبادت کرنی چاہیے۔ اس میں اجتماعی عبادت کے متعلق فرمان نہیں ہے۔ اگر آپ اجتماعی عبادت مسجد میں جا کر کرتے ہیں تو اس میں عیب بھی نہیں ہے، لیکن انفرادی طور پر عبادت کرنی چاہیے۔ عبادت کیسے کرنی ہے؟ آپ نے نفل پڑھنے ہیں، آپ نے درود شریف کی تسبیحاں پڑھنی ہیں، آپ نے اللہ تعالیٰ کے اسم پاک جو ہیں ان کا ورد کرنا ہے، چند صورتیں جو آپ کو یاد ہیں وہ پڑھنی ہیں۔ تو اس طرح یہ ساری رات آپ نے عبادت کرنی ہے۔ ہم آتے ہیں وظیفے کی طرف۔ تو اس رات کو آپ 2 رکعت نماز حاجت پڑھیں گے، اس کے بعد آپ نے 1 تسبیح درود شریف کی پڑھنی ہے، اور پھر 1 تسبیح آپ نے سورۃ قدر کی پڑھنی ہے۔ اس کے بعد پھر 1 تسبیح آپ نے درود شریف کی پڑھنی ہے، اور اس کے بعد دعا مانگنی ہے۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہے، آپ اپنی غربت کو دور کرنا چاہتے ہیں، آپ تندرستی حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ کو کوئی بیماری ہے جو آپ کی جان نہیں چھوڑ رہی، آپ اپنی اولاد کے متعلق، اپنے بہن بھائیوں کے متعلق دعا کرنا چاہتے ہیں، ماں باپ کے متعلق دعا کرنا چاہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس میں ہر قسم کی حاجت روائی فرماتے ہیں، اور بندے کا ہر جائز مقصد اللہ تعالیٰ پورا فرما دیتے ہیں۔ تو دوستو، یہ ہمارے لیے بہت ہی سنہری موقع ہے، یہ بہت بڑا انعام ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب، پیارے حبیب کے صدقے ہمیں بہت بڑا انعام دیا ہے۔ ہمیں اس سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ ہمیں اس رات کو ایسے ہی نہیں ضائع کرنا چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ رحمت کے فرشتے ہمارے در پر آ جائیں، ہمارے گھر میں موجود ہوں اور ہم سو رہے ہوں، تو کتنی بڑی بدبختی ہے ہمارے لیے کہ جب انسان کی کوئی حاجت روائی ہوتی ہے تو وہ اس کے لیے کتنے لمبے سفر کرتا ہے، کتنی تکلیفیں برداشت کرتا ہے، اور دل میں کہتا ہے کہ کاش اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی غیبی مدد مل جائے،
کاش مجھے کوئی ایسی پاور مل جائے کہ میری یہ حاجت پوری ہو جائے۔ تو لیلۃ القدر شب برات میں، شب قدر میں تو اب سب کچھ موجود ہو رہا ہے کہ فرشتے آ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت قریب ہو گئی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت پکار کر کہہ رہی ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی حاجت والا، ہے کوئی دوزخ سے نجات لینے والا، ہے کوئی جنت پانے والا۔ تو پھر ہم اس وقت مانگیں گے تو تب ہی بات بنے گی۔ دوستو، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔